مزید اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور نوٹیفیکیشنز کے لیے بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیں۔ اسلام علیکم ایوری ون، میرا نام وجی ہے اور آج ہم آپ کے لیے ایک ہائر 9KG901789 ماڈل کا ایک اوور ویو لے کر آئیں۔ آج اس کے بارے میں تھوڑا سا ہم بتائیں گے۔ اس کے بارے میں ہمیں زیادہ انفارمیشن نیٹ پہ ملی نہیں تھی اور کسٹمر کے کافی زیادہ ریویوز ہمیں فیڈ بیک آ رہا تھا کہ 9KG کی واشنگ مشین پہ کوئی ریویو کریں۔ تو ابھی آج ہمارے پاس ہائر کا 901789 ماڈل اسٹاک میں تھا، تو ہم نے سوچا اس کے بارے میں تھوڑا سا انفارمیشن دے دیں، تھوڑا سا ایک اوور ویو دکھا دیں، کیونکہ پکچر سے وہ آئیڈیا نہیں ہوتا جو ذرا ویڈیو سے کسٹمرز کو زیادہ ہیلپ ہو جاتی ہے۔ تو تھوڑا سا اس کے بارے میں بتاتے ہیں۔ قائد صاحب اگر تھوڑا سا قریب لے کر آئیں تو میں آپ کو تھوڑی سی اس کے فیچرز اور اس کا جو اوور آل لک اینڈ فیل ہے وہ ہم دکھائیں۔ تو جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ اس میں کچھ آپشنز ہیں جو آپ کو نظر آ رہے ہوں گے۔ جیسے یہ میں آپ کو دکھاتا چلوں، یہ پروسیس کا فیچر ہے، اس میں یہ ڈفرینٹ آپشنز دیے ہوئے ہیں، جیسے واٹر لیول، واش ٹائم، رنس ٹائم، یہ آپ اپنے حساب سے یہاں سے اس پہ سیٹ کر سکتے ہیں۔ سملرلی جو ٹائم ڈیوریشن ہے وہ آپ یہاں سے سیٹ کر سکتے ہیں۔ اس میں ڈفرینٹ پروگرامز لیول ہیں، سو بیسکلی آپ جو بھی آپ کے کپڑے ہیں آپ اس کی سینسیٹیویٹی کے حساب سے آپ اس کو ایڈجسٹ کر سکتے ہیں۔ سو فار ایگزامپل اگر آپ کو ڈرائی کرنا ہے تو ایئر ڈرائی کا فیچر ہے، جو کہ میں نے پہلی ویڈیو میں بھی ڈالنس کی جو میں نے واشنگ مشین پہ ہم نے ایک چھوٹا سا ریویو کیا تھا اس میں بھی بتایا تھا کہ ایئر ڈرائی کا فیچر بہت اچھا فیچر ہوتا ہے۔ اس میں آپ کے آلموسٹ 90% جو کپڑے ہیں وہ بالکل ڈرائی ہو کے ہی نکلتے ہیں۔ سو سملرلی اور اس میں جو فیچرز ہیں اس میں ڈیلیکیٹ ہے، وول ہے، نارمل موڈ ہے، ہیوی اسپن، سو جو آپ کے کپڑے ہیں آپ اس حساب سے اس کی سینسیٹیویٹی آپ سیٹ کر سکتے ہیں۔ تھوڑا سا اگر میں اس کے اوپر آؤں، اس کے جو اندر سے اگر ہم اس کو تھوڑا سا آپ کو دکھا دیں، تو اس میں سب سے پہلے جو مین فیچر ہے وہ ڈیٹرجنٹ اینڈ سافٹنر کا انہوں نے دیا ہوا ہے۔ تو اس میں لکوڈ ڈیٹرجنٹ کا بھی آپشن ہے، اگر آپ لکوڈ ڈیٹرجنٹ ڈالنا چاہیں تو وہ ڈال سکتے ہیں، ڈیٹرجنٹ ڈال سکتے ہیں، اور سافٹنر کا آپشن ہے وچ از ویری نائس۔ سملرلی اس کے علاوہ اس میں جو اندر انہوں نے دو جگہوں پہ، اگر قادر صاحب دکھا سکیں کہ یہ دو انہوں نے یہاں پہ یہ لگایا ہوا ہے، یہ میں بتاتا ہوں اس کا فیچر کیا ہے بیسکلی۔ یہ میں اگر آپ کو یہ دیکھیں، یہ دو چیزیں ہیں یہ لگائے ہوئے، یہ بیسکلی کپڑے کا جو وابل یا وہ جو رواں ہوتا ہے بیسکلی، اور جو دھاگے یا اس طرح کی جو چیزیں ہوتی ہیں، یہ بیسکلی یہ وہ چیز ابزارب کر لیتا ہے۔ تو وہ جو رواں آ جاتا ہے یوزلی آپ نے محسوس کیا ہوگا وہ کپڑوں پہ نہیں آتا ہے، وچ از اے گڈ تھنگ۔ تو یہ دو انہوں نے اس میں ایڈ اپ کیے ہوئے۔ سملرلی جب آپ اس کو پرچیز کریں گے کسی ڈیلر سے یا لیٹس سے، اگر آپ ہم سے بھی ہماری آن لائن اسٹور سے بھی پرچیز کر سکتے ہیں یا اگر آپ ہماری ویب سائٹ سے بھی پرچیز کر سکتے ہیں، تو آپ کو یہ پائپ اس کے ساتھ ملے گا اینڈ یو ول گیٹ اے وارنٹی کارڈ، اٹس آلسو ان آپریٹنگ مینول بیسکلی۔ تو اس کے اندر یہ وارنٹی کارڈ، اس میں لاسٹ جو پیج ہوتا ہے وہ وارنٹی کارڈ بھی ایکٹ کر رہا ہوتا ہے۔ سو دس از ایک چھوٹا سا ایک ریویو تھا، امید ہے آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ تھینک یو سو مچ۔